बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नज़्म का उन्वान है कतात। शायर हैं अनवर मसूद। जो चोट भी लगी है वो पहली से भड़के थी। हर ज़रबे करबनाक पे मैं तिल मिला उठा। ज़रबे करबनाक शदीद चोट, तिल मिला उठा, तड़प उठा। पानी का, सुई गैस का, बिजली का, खून का, बिल इतने मिल गए हैं कि मैं बिलबिला उठा। बिलबिला उठा, तड़प उठा। इस कते का नाम है मजरूब। मजरूब का मतलब है चोट खाया हुआ। शायर इन आशार में ये बताते हैं कि एक सारिफ है। सारिफ सारिफ जो है उसको कहते हैं जो पानी, सुई गैस, बिजली और खून का इस्तेमाल करता है। तो सारिफ की कैफियत को बयान किया है कि एक सारिफ जो है जो पानी, सुई गैस, बिजली और फ़ोन की सहूलत से इस्तेफादा करता है, इनका इस्तेमाल करता है, फिर उसको इन सहूलतों के बिल भी अदा करने होते हैं। और ये जो बिल हैं ये बहुत चोट लगाते हैं और हर चोट जो है वो पहले से भड़के होती है और बहुत शदीद चोट होती है। इस पे बंदा तिलमिलाता भी है, गुस्सा भी आता है और इंसान तड़पता भी है। पानी जो है उसका इस्तेमाल बहुत ज़रूरी है घरों में। पानी के बगैर हमारा गुजारा नहीं है। तो अब पानी का जब बिल आता है तो वो एक शदीद चोट लगाता है और इंसान जब पानी के बिल को देखता है तो वो शर्म से पानी पानी हो जाता है, क्योंकि बिल की जो अमाउंट है, बिल के जो पैसे हैं वो काफ़ी कम होते हैं, लेकिन ये काफ़ी कम पैसे जो हैं वो भी अदा नहीं हो रहे होते, ये भी अदा नहीं किए जा रहे होते। लिहाजा इंसान जो है वो शर्म से पानी पानी हो जाता है। बावर्ची खाने का निज़ाम बेहतरीन अंदाज से चले, इसके लिए सुई गैस का इंतज़ाम किया जाता है। अब सुई गैस का बिल जब इंसान देखता है तो वो भी एक उसको चोट लगाता है और फिर ऐसे लगता है कि वो गैस जो चूल्हा जला रही है वही गैस ऐसे लगता है कि जैसे इंसान के दिमाग पे चढ़ गई है और इंसान चकरा के रह जाता है कि ये सुई गैस का बिल कैसे अदा किया जाए। ख़ास तौर पर सर्दियों में गैस का बिल बहुत ज़्यादा आ जाता है, जिसको अदा करना सारिफ के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। और इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल अशिया जो हैं वो बिजली से चलती हैं और बिजली आजकल के ज़माने में बहुत ज़रूरी है। तमाम बरकी आलात और इलेक्ट्रॉनिक्स की चीज़ें बिजली से ही चलती हैं और बिजली का जब बिल आता है तो वो एक ज़बरदस्त झटका देता है, वो एक ज़बरदस्त करंट देता है और इसकी चोट जो है ये पानी और सुई गैस के बिजली के बिल से ज़्यादा बिजली के बिल की चोट लगती है। इसका झटका सबसे ज़्यादा होता है। और फिर एक बात यह है कि जितने यूनिट ज़्यादा इस्तेमाल किए जाएं पर रेट आपका यूनिट का बढ़ता चला जाता है। यही वजह है कि बिजली का बिल सबसे ज़्यादा आता है और सबसे ज़्यादा तकलीफ़ दे ये बिजली का बिल होता है। इसके बाद फ़ोन के ज़रिए इंसान राब्ते में रहता है, इंसान एक दूसरे से आगाही हासिल करता है, तो फ़ोन बहुत ज़रूरी है, लिहाजा इंसान फ़ोन का भी इस्तेमाल करता है। लेकिन एक माह बाद जब फ़ोन का बिल आता है तो फिर इंसान की बोलती बंद हो जाती है, फिर उससे बोला नहीं जाता। ये फ़ोन का बिल भी इंसान को बहुत चोट देता है, बहुत तकलीफ़ देता है। तो शायर ने बड़े मज़ाहिया अंदाज से ये बताया है कि आवाम की दरअसल आमदनी कम है और अखराजात ज़्यादा हैं। आमदनी 98 है, ख़र्चा रुपया है और एक आम सारिफ के लिए जहाँ उसकी आमदनी बहुत महदूद है, जहाँ उसके वसाइल बहुत कम हैं, ये बिल जो हैं वो उसको बहुत शदीद तकलीफ़ देते हैं और शदीद चोट पहुँचाते हैं। पानी का बिल जो आया तो मैं आप था, बिजली के बिल को देखकर झटका लगा मुझे। सूंघा कुछ ऐसे गैस का बिल, होश उड़ गए, बातों के बिल से मौत का खटका लगा मुझे। जी बढ़ते हैं अगले कते की तरफ।
اگلے قطعے کا نام ہے جنگل کا قانون۔ تمہاری بھینس کیسے ہے کہ جب لاٹھی ہماری ہے۔ بھینس سے مراد مرضی، تمہاری مرضی کیسی ہے کہ جب لاٹھی ہماری ہے، جب طاقت ہماری ہے تو تمہاری مرضی نہیں چلے گی۔ بھینس سے مراد حکومت کو بھی لیا جا سکتا ہے کہ تمہاری حکومت کیسے ہے کہ جب لاٹھی ہماری ہے۔ تمہاری حکومت نہیں ہے، لاٹھی ہماری ہے، ہماری حکومت ہے، ہماری مرضی ہے، کیونکہ لاٹھی طاقت ہمارے پاس ہے، اختیارات ہمارے پاس ہیں۔ اب اس لاٹھی کی زد میں نشانے میں جو بھی آئے سو ہمارا ہے۔ اب اس لاٹھی کی زد میں، اب اس لاٹھی کے نشان میں جو بھی آئے گا وہ ہمارا ہے۔ مذمت کاریوں سے تم ہمارا کیا بگاڑو گے۔ مذمت کاریوں سے، برا بھلا کہنے سے تم کیا بگاڑو گے۔ تمہارے ووٹ کیا ہوتے ہیں جب ویٹو ہمارا ہے۔ تمہارے ووٹ کی کوئی اوقات نہیں، کیونکہ ویٹو کی طاقت ہمارے پاس ہے۔ تو اس شعر میں، ان اشعار میں شاعر ہمیں بتاتے ہیں کہ ہماری دنیا میں جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا اصول چلتا ہے۔ تمہاری بھینس کیسے ہے، تمہاری حکومت نہیں ہے، لاٹھی ہماری ہے، طاقت ہمارے پاس ہے۔ اب اس لاٹھی کی زد میں، اب اس طاقت کی زد میں، نشانے میں جو بھی آئے گا اس کے مالک ہم ہیں، تم نہیں۔ ہماری مرضی چلے گی، تمہاری مرضی نہیں چلے گی۔ اور اگر تم مذمت کاریاں کرو گے، اگر تم برا بھلا کہو گے تو اس سے تم ہمارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے۔ تمہارے ووٹوں کی کوئی اہمیت نہیں، ویٹو ہمارے پاس ہے۔ ویٹو جو ہے یہ اقوام متحدہ کا دیا گیا ایک اختیار ہے، اور یہ 5 ملکوں کو حاصل ہے: امریکہ، برطانیہ، روس، فرانس، چین۔ ویٹو کی مدد سے کسی بھی قرارداد کو رد کیا جا سکتا ہے۔ ایک ویٹو جو ہے وہ دوسری طرف کے تمام ملکوں کی قرارداد کو، دوسری طرف کے تمام ملکوں کے مطالبے کو رد کر دیتی ہے۔ یہ ایسی طاقت ہے۔ تو اگر ہم ویٹو ممالک کی بات کریں تو ان میں سے پہلے جو 4 ممالک ہیں، خاص طور پر یہ کیا کرتے ہیں، یہ اسلامی جو ممالک ہیں ان کے داخلی اور خارجی معاملات میں مداخلت کرتے ہیں۔ اسلامی ممالک کے داخلی اور خارجی معاملات میں دخل اندازی کرتے ہیں، اور پھر جب اس چیز کا احتجاج کیا جائے، جب اس چیز کی مذمت کی جائے تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا۔ اور ویٹو جیسا ادارہ جو ہے وہ باقی جو ممالک ہیں، خاص طور پر اسلامی جو ممالک ہیں، اس کی مذمت کو، اس کے مطالبے کو رد کر دیتے ہیں۔ دوسرے جنگ عظیم کے بعد اقوام متحدہ کا ادارہ جو ہے اسے قائم کیا گیا۔ جب دوسری جنگ عظیم میں بہت زیادہ خون ریزی ہوئی تو اقوام متحدہ کا ادارہ جو ہے وہ بنایا گیا، اور اس کا مقصد یہ تھا، بنیادی مقصد، کہ امن کا قیام جو ہے اس کو امن میں لایا جائے گا۔ اب ویٹو جو ممالک ہیں وہ امن کا نعرہ تو بہت لگاتے ہیں، امن کے علمبردار تو بہت بنتے ہیں، لیکن اس کی آڑ میں وہ اسلام دشمنی کرتے ہیں۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ کشمیر کے جو مسلمان ہیں ان کے خون کے ساتھ ہولی کھیلی جا رہی ہے، فلسطین کے جو مسلمان ہیں ان پر گولیوں کی بوچھاڑیں کی جا رہی ہیں، اور عراق ہے، افغانستان ہے، اور بہت سی مسلمان جگہیں ہیں جہاں پر مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے، ظلم و ستم ہو رہا ہے، لیکن اس میں اقوام متحدہ جو ہے وہ ایک خاموش تماشائی بنا پڑا ہے، اور وہ امن کے لیے کوئی خاص اقدام جو ہے وہ نہیں کر رہا۔ تو اقوام متحدہ جو ہے وہ دراصل یہ ویٹو ممالک کے ہاتھوں میں کھلونا بنا پڑا ہے، اور یہ جو ہماری دنیا ہے، اس دنیا میں جنگل کا قانون چل رہا ہے۔ جنگل کا قانون کیا ہوتا ہے کہ طاقتور کی مرضی چلتی ہے، طاقتور جانور کمزور جانور کو ادھیڑ کے رکھ دیتا ہے، اور ہماری دنیا میں بھی ایسا ہی ہے۔ امریکہ ہے، برطانیہ ہے، روس ہے، فرانس ہے، یا خاص طور پر امریکہ جو ہے یہ دنیا کا چوہدری بنا پھرتا ہے، دنیا کا جو ہے علمبردار بنا پھرتا ہے امن کا، لیکن دیکھا جائے تو سب سے زیادہ ظلم و ستم یہی مچا رہا ہے۔ اسلامی ملکوں کو، مسلمانوں کو دہشت گرد کہنے والا دراصل خود
سب سے بڑا ظالم اور سب سے بڑا دہشت گرد ہے۔ پردہ اصلاح ہمیں کوشش تخریب کا، پردہ اصلاح ہمیں کوشش تخریب کا، خلق خدا پر عذاب دیکھیے کب تک رہے، خلق خدا پر عذاب دیکھیے کب تک رہے۔